In the name of Allah, the most beneficent, the most merciful. Assalamu alaikum. My name is Professor Muhammad Masood. Welcome to our channel Easy English with Professor Muhammad Masood. ये हमारी आर्ट ऑफ ट्रांसलेशन की वीडियो है और इसमें हम पढ़ेंगे रूल नंबर 255. Before I start this video lesson, I'd like to say one thing. उस शख्स के साथ कभी झूठ ना बोलें जो आप पर भरोसा करता है, और उस शख्स पर कभी भरोसा ना करें जो आपसे झूठ बोलता है. आइए देखते हैं कि इस वीडियो लेसन में हमारे पास किस तरह के जुमले हैं. हम सब की आपस में बहुत बनती है, या सास बहू की तो कभी बनी ही नहीं, या हमारी पहले से ज़्यादा बनती है, या पूरा पार्टी वाला माहौल है. अच्छा, यहाँ मैं बड़ी इंपॉर्टेंट बात बताता चलूँ कि ये अक्सर हम कॉमनली यूज़ करते हैं. मैं आज भी बैठा हुआ बेटे से बात कर रहा था तो मैंने कहा यार उसकी उसके साथ तो बनी ही नहीं. तो ये असल में जब हम आपस में गुफ्तगू करते हैं तो उसके अंदर से जब हमें कोई ऐसी स्ट्रक्चर मिल जाए गुफ्तगू के अंदर कि यार ये जुमले कॉमनली बोले जाते हैं, तो अच्छा अब देखना ये है कि ये जुमले हम बोलते कब हैं. अच्छा, इस तरह के हम जुमले उस वक्त बोलते हैं जब हम आंगी या तल्लक को ज़ाहिर करना चाहते हैं, तो इस तरह के जुमले बोले जाते हैं, चाहे वो मुस्बत मानों में हो या मनफी मानों में हो. जैसे कि हम सब की आपस में बहुत बनती है, या सास बहू की तो कभी बनी ही नहीं, यानी चाहे मुस्बत हो या नेगेटिव, यानी आपस में जो तल्लक की डेवलप होता है उसके वक्त हम इस तरह के जुमले बोले जाते हैं. और इस वीडियो लेसन के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है दैट इज़ द यूज़ ऑफ वाइब. वाइब चूँकि नौजवानों के अंदर बहुत कॉमनली यूज़ होता है लफ्ज़ VIB वाइब, तो वो इस वीडियो लेसन का हिस्सा है. आइए पहले हम इनकी स्ट्रक्चर को देख लें. अच्छा, ये जो बनना या बनती या बनी, इसके लिए हमने जो लफ्ज़ यूज़ करना है दैट इज़ गेट अलॉन्ग. अच्छा, गेट अलॉन्ग या गेट ऑन, यानी सब्जेक्ट के बाद गेट अलॉन्ग लगाएंगे या गेट ऑन लगाएंगे, और उसके बाद फिर विद, और फिर उसके बाद ऑब्जेक्ट आएगा. अच्छा, सबसे पहले मैं आपको ये बता दूं कि गेट अलॉन्ग कब यूज़ करते हैं और गेट ऑन कब यूज़ करते हैं. अच्छा, ये बात ज़हन में रखें कि ये जो अमेरिकन हैं, यानी USA के अंदर गेट अलॉन्ग का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है. यानी अच्छी तरह ताल्लुकात कायम करना हो तो गेट अलॉन्ग का हम इस्तेमाल करते हैं अमेरिकन, जबकि ब्रिटिश जो हैं UK के अंदर जो है ना वो गेट ऑन का इस्तेमाल होता है. गेट अलॉन्ग की जगह वो ऑन यूज़ कर लेते हैं. लेकिन ये गेट अलॉन्ग पूरी वर्ल्ड में समझा जाता है कि इसका मतलब क्या होता है कि अच्छी तरह ताल्लुकात बनाना, गेट अलॉन्ग. अच्छा, जो मॉडर्न इंग्लिश है और जो नौजवान तबका है वो गेट अलॉन्ग या गेट ऑन की जगह वाइब का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहा है, VIB वाइब. तो जब मैं वाइब के एग्जांपल्स स्टडी करूंगा तो वाइब के बारे में, उसके माने और सारी जो है ना तफसील दे दूंगा उस वक्त आपको, क्योंकि कुछ एग्जांपल जो है ना वो गेट ऑन और गेट अलॉन्ग की हैं. तो गेट अलॉन्ग के एग्जांपल्स के साथ ही जब वाइब का मैं एग्जांपल स्टार्ट करूंगा तो उसके वाइब माने वगैरह भी और बता दूंगा इसको हम किस किस मानों में यूज़ करते हैं. तो आइए सबसे पहले हम इसकी एग्जाम्पल्स को देख लें. अच्छा, उसकी तो हर एक से बन जाती है, उसकी तो हर एक से बन ही जाती है. She somehow gets along with everyone. She somehow gets along with everyone. अगर सब्जेक्ट चेंज करना हो तो he somehow gets along with everyone, तो she की जगह he भी लगा सकते हैं, कोई भी लगा सकते हैं. लेकिन अगर ब्रिटिश बोलेगा तो वो यूं भी कहेगा, यानी UK के अंदर she somehow gets on with everyone. यानी अमेरिकन जो है वो गेट अलॉन्ग का ज़्यादा यूज़ करते हैं, जबकि ब्रिटिश के अंदर भी गेट अलॉन्ग समझा जाता है, ये नहीं कि वो यूज़ होता है तो. लेकिन गेट ऑन जो है ये ब्रिटिश ज़्यादा यूज़ करते हैं, गेट अलॉन्ग अमेरिकन ज़्यादा यूज़ करते हैं. शी समहाउ गेट्स अलॉन्ग विद एवरीवन. उसकी तो किसी से बनती ही नहीं. ही डजंट गेट अलॉन्ग विद एनीवन. ही डजंट गेट अलॉन्ग विद एनीवन. अच्छा, अगर फीमेल हो तो शी डजंट गेट अलॉन्ग विद एनीवन. लेकिन अगर ब्रिटिश होगा तो ही डजंट गेट ऑन विद एवरीवन. अलॉन्ग की जगह ऑन इस्तेमाल कर लेंगे. सास बहू की तो कभी बनी ही नहीं. द मदर इन लॉ एंड डॉटर इन लॉ नेवर गॉट अलॉन्ग. द मदर इन लॉ एंड डॉटर इन लॉ नेवर गॉट अलॉन्ग. लेकिन ब्रिटिश बोलेगा द मदर इन लॉ एंड डॉटर इन लॉ नेवर गेट ऑन. तुम्हारी तो अपनी अम्मी के साथ भी नहीं बनती. यू डोंट इवन गेट अलॉन्ग विद योर ओन मॉम. यू डोंट इवन गेट अलॉन्ग विद योर ओन मॉम. अच्छा, अब यहाँ पर अगर ब्रिटिश होगा तो वो ये कह सकते हैं कि यू डोंट इवन गेट ऑन विद योर ओन मॉम, तो अलॉन्ग की जगह ऑन लगा लेगा. लेकिन आप ज़रूरत के मुताबिक, जैसे कि मैंने आपको अक्सर बताता रहता हूँ कि आप लोग चेंजेस किया करें. यू की जगह दे लगाना, दे डोंट इवन गेट अलॉन्ग विद देयर ओन मॉम. उनकी तो अपनी अम्मा के साथ नहीं बनती. या ही डजंट गेट अलॉन्ग विद हिज ओन मॉम, उसकी तो अपनी अम्मी के साथ नहीं बनती. तो इस तरह से यू कैन मेक चेंजेस. शुरू में तो उनकी आपस में नहीं बनी थी,
یعنی ہوتا ہے نا کہ شروع میں آپس میں بنتی نہیں ہے, سمجھتا نہیں آدمی. ایٹ فرسٹ دے جسٹ ڈیڈنٹ گیٹ along at all. ایٹ فرسٹ دے جسٹ ڈیڈنٹ گیٹ along at all. یعنی یہ سمپل پاسٹ ٹینس کا جملہ ہے اور شروع میں ایٹ فرسٹ, اور دے جسٹ ڈیڈنٹ گیٹ along at all, اور یا برٹش کہہ سکتا ہے کہ ایٹ فرسٹ دے جسٹ ڈیڈنٹ گیٹ آن ایٹ آل. آج کل تو ان کی بڑی اچھی بن رہی ہے, یعنی ان کے آپس میں بڑے تعلقات چل رہے ہیں, اچھے چل رہے ہیں نا. تو دیز ڈیز دے آر گیٹنگ along brilliantly. دیز ڈیز دے آر گیٹنگ along brilliantly. اچھا اگر برٹش ہوگا تو وہ کہے گا دیز ڈیز دے آر گیٹنگ آن brilliantly. brilliantly ہوتا ہے بڑی اچھی طریقے سے, یہ بڑا شاندار طریقے سے. تو آپ جو چاہیں اس میں تبدیلیاں کر لیں, اور اس کو ضرورت کے مطابق آپ پریزنٹ پاسٹ فیوچر کسی ٹینس میں بھی استعمال کر سکتے ہیں ان جملوں کو. ہماری تو پہلے دن سے ہی بن گئی تھی, یعنی ہماری انڈرسٹینڈنگ ہو گئی تھی. تو وی گاٹ along with each other from day one. وی گاٹ along with each other from day one. یا ان کی تو پہلے دن سے ہی بن گئی تھی, they got along with each other from day one. یا اگر برٹش ہے تو they got on with each other from day one. یا وی گاٹ آن ود ایچ ادر فرام ڈے ون. تو میں نے بتا دیا کہ along کی جگہ آن یوز کرے گا برٹش والا, لیکن along جو ہے وہ زیادہ کامنلی زیادہ یوز along ہوتا ہے آن کی نسبت سے. اس کی اپنے پڑوسیوں سے نہیں بنتی. ہی ڈزنٹ گیٹ along with his neighbors. ہی ڈزنٹ گیٹ along with his neighbors. یا شی ڈزنٹ گیٹ along with her neighbors. شی ڈزنٹ گیٹ along with her neighbors. چونکہ میں نے ایک دفعہ بتا دیا ہے, ہر ایگزامپل کے ساتھ یہ بات بتانا ضروری نہیں ہے کہ گیٹ کے ساتھ آن بھی یوز ہوتا ہے. یہ آپ کے چوائس ہے کہ آپ گیٹ آن یوز کریں یا گیٹ along, لیکن گیٹ along زیادہ استعمال ہوتا ہے. جو اور برٹش لوگ بھی اس کو سمجھتے ہیں گیٹ along کے کیا معنی ہیں, لیکن خود وہ گیٹ آن یوز کر لیتے ہیں. میاں بیوی کے درمیان اکثر بن ہی جاتی ہے, یعنی میاں شادی ہوتی ہے تو ان کی بن ہی جاتی ہے ایسا ایسا. ہسبینڈ اینڈ وائف آفن گیٹ along well. Husband and wife often get along well. یا husband and wife often get on well. ہم سب کی آپس میں بہت بنتی ہے. All of us get along really well. All of us get along really well. یا all of us get on really very well. All of us get on really well. دعا کرو میری باس کے ساتھ بن جائے. Say a little prayer, I get along with my boss. Say a little prayer, I get along with my boss. اچھا ماحول ہے یہاں. There is a good vibe here. اب دیکھیں یہاں پر وائب کی ایگزامپل ہماری سٹارٹ ہو گئی ہیں. اچھا سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بھی کلیئر کر دوں کہ وائب جو لفظ ہے یہ ایز اے ناؤن بھی یوز ہوتا ہے اور ایز اے ورب بھی یوز ہوتا ہے. تو یہ بات میں نے بتا دی ہے کہ وائب جو ہے یہ وی یوز اٹ ایز اے ناؤن ایز ویل ایز اے ورب, یعنی بطور ورب بھی یوز کرتے ہیں اور بطور ناؤن بھی یوز کرتے ہیں. میں ابھی اس میں نے ایز اے ورب بھی ایگزامپل شامل کی ہیں اور بطور ایز اے ناؤن بھی یوز کیے ہیں. تو یہاں پر ایز اے ناؤن یوز کیا ہوا ہے. اچھا ماحول ہے یہاں, دیر از اے گڈ وائب ہیئر. اچھا تو وائب کے جو ہیں معنی ہوتے ہیں زیادہ تر وہ ماحول کے معنی میں, کیفیت کے معنی میں, احساس, تاثر, لہجہ, رویہ, ہم آہنگی, یعنی اس طرح کے معنوں میں ہم وائب کا لفظ یوز کرتے ہیں. اچھا نوجوان لوگوں میں یہ وائب کا لفظ بہت کامن ہے. احساس, جذبہ یا تاثر کے لیے یا انرجی یعنی توانائی کے لیے, انرجی کے لیے بھی ہم وائب کا لفظ یوز کرتے ہیں. تو میں نے جیسا کہ بتا دیا کہ نوجوانوں میں یہ لفظ زیادہ جو ہے نا وہ استعمال ہوتا ہے. تو لیکن اس کو ہم ایز اے ناؤن ایز اے ورب دونوں طرح یوز کرتے ہیں. تو اچھا ماحول ہے یہاں, دیر از اے گڈ وائب ہیئر. دیر از اے گڈ وائب ہیئر. تو یہاں پر وائب جو ہے ایز اے ناؤن یوز ہوا ہے. برا سا ماحول ہے یہاں, یہاں بھی دیکھیں یہاں وائب ایز اے ناؤن ہے. دیر از اے بیڈ وائب ہیئر. دیر از اے بیڈ وائب ہیئر. یہاں عجیب سا ماحول ہے. دیر از اے ویئرڈ وائب ہیئر. اچھا ویئرڈ کا مطلب ہوتا ہے عجیب. تو دیر از اے ویئرڈ وائب ہیئر. یہی ماحول مجھے پسند ہے, یعنی اسی طرح کی کیفیت. تو دس از ایگزیکٹلی دا وائب آئی لائک. یہ سب ایز اے ناؤن یوز ہو رہا ہے. دس از ایگزیکٹلی دا وائب آئی لائک. پورا پارٹی والا ماحول ہے ایز اے ناؤن. اٹس اے فل آن پارٹی وائب. اٹس اے فل آن پارٹی وائب, یعنی پورا پارٹی والا ماحول ہے. اٹس اے فل آن پارٹی وائب. ماحول خراب نہ کرے یار. ڈونٹ روئن دا وائب. ایز اے ناؤن اس کو ہم یوز کر رہے ہیں سب. ڈونٹ روئن دا وائب. ڈونٹ روئن دا وائب. ماحول خراب نہ کر بھائی, چلنے جیسا چل رہا ہے. لیٹ دا وائب فلو دا وے اٹس گوئنگ. اب دیکھیے بھائی جیسے ماحول چل رہا ہے یا جیسے چل رہا ہے چلنے دو نا, چلنے دو جیسے چل رہا ہے. لیٹ دا وائب فلو دا وے اٹس گوئنگ. لیٹ دا وائب فلو دا وے اٹس گوئنگ.
میرا نقلی لوگوں سے دل نہیں لگتا. اب دیکھیں یہاں پر ہم نے وائب کو ایز اے ورب یوز کیا ہوا ہے. آئی ڈونٹ وائب ود فیک پیپل, یعنی آئی ڈونٹ وائب سمپل پریزنٹ ٹینس کے اندر وائب کا یوز کیا, ورب کی فرسٹ فارم ہے. آئی ڈونٹ وائب ود فیک پیپل, یعنی میرا نقلی لوگوں سے دل نہیں لگتا یا میں نقلی لوگوں سے جڑتا نہیں ہوں, تو آئی ڈونٹ وائب ود فیک پیپل. فیک ہوتا ہے نقلی لوگ. اس کی سنجیدہ لوگوں سے بنتی ہے. She vibes with serious people. اب دیکھیے she سبجیکٹ ہے, vibe ایز اے ورب فرسٹ فارم یوز کی ہوئے vibes, اور پھر اس کے ساتھ with بھی لگایا. vibe with ہوتا ہے جب ایز اے ورب یوز کرتے ہیں تو she vibes with serious people, یعنی ہم نے جو شروع میں جملے along with یوز کیے تھے, اگر اس میں ماحول کی یا ہم آنگی یا جڑنے کی صورتحال ہو تو وہاں ہم vibe کا لفظ بھی یوز کر سکتے ہیں. تو she vibes with serious people, اس کی سنجیدہ لوگوں سے بنتی ہے. ہماری پہلے سے زیادہ بنتی ہے, یعنی اب ہمارا آپس میں ہم پہلے سے زیادہ جڑ رہے ہیں, تو وی وائب مور دین وی یوز ٹو. وی وائب مور دین وی یوز ٹو. وی وائب مور کا مطلب ہماری زیادہ بنتی ہے. سمپل پریزنٹنس ہے, وی کے بعد وائب فرسٹ فارم یوز کی ہوئی ہے. میں نے شروع میں بتا دیا کہ وائب ایز اے ناؤن بھی یوز ہوتا ہے, ایز اے ورب پہلے میں نے ایز اے ناؤن اس کی ایگزامپل دی ہیں, اب آپ کو ایز اے ورب مل رہی ہے ایگزامپل. سو یو مسٹ ہیو نوٹڈ ان آل دیز ایگزامپلس, ہم نے شروع میں گیٹ along, یعنی امریکن چونکہ زیادہ یوز کرتے ہیں وہ ہم نے استعمال کیا بنانا کے لیے, اور اس کے ساتھ چاہیں تو ہم along کی جگہ on بھی لگا سکتے ہیں, گیٹ on, اور چونکہ وہ سبجیکٹ کے بعد یوز ہوتے ہیں. اسی طرح اگر ہم وائب کو ایز اے ورب یوز کریں گے تو سبجیکٹ کے بعد وائب, اس کو پریزنٹ پاسٹ یا فیوچر تینوں ٹینس میں آپ استعمال کر سکتے ہیں, کوئی ایشو والا بات نہیں ہے. تو وائب کے ساتھ عموماً اگر کسی بندے کے ساتھ بننے کی بات ہو تو پھر وائب ود ہوتا ہے, اور وائب کو ایز اے نون بھی یوز کر سکتے ہیں. تو سو آئی تھنک دیٹس انف فار ٹوڈے. Thank you very much. Wish you best of luck. Take care. Goodbye for now.